हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि मुअत्तल अराकीन की पंजाब असम्बली में दाखिले पर पाबंदी। अपोजिशन अराकीन ने पंजाब असम्बली के ड्यूटी फ्री गेट पर धरना दे दिया। अराकीन का दाखिला रोकने के लिए पुलिस की भारी नफरी तैनात, कैदी वैन भी मौजूद है। अपोजिशन अराकीन ने पंजाब असम्बली के ड्यूटी गेट पर धरना दे दिया है। मुअत्तल अराकीन की पंजाब असम्बली में दाखिले पर पाबंदी है। अपोजिशन अराकीन ने पंजाब असम्बली के ड्यूटी फ्री गेट पर धरना दे दिया। अराकीन का दाखिला रोकने के लिए पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। ये मनाजिर भी टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं और कैदी वैन भी मौजूद है। इस वक्त क्या सूरत हाल है जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद यासीन से, जो इस वक्त पंजाब असम्बली के बाहर मौजूद हैं। बताइए यासीन। पंजाब असम्बली के इजलास में आज सप्लीमेंट्री बजट जो मंजूर होना है, आज इजलास से कबल ही एक हंगामा खेजी का मंजर सामने आ गया है। अपोजिशन अरकान के जो 11 अपोजिशन अरकान असम्बली जिनको 15 दिन के लिए मुअत्तल किया गया स्पीकर पंजाब असम्बली की तरफ से, तो बाकी जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान थे उन्होंने अपने 11 अरकान के साथ यकजहती का इज़हार किया और कहा है कि जब तक उन्हें अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी उनमें से कोई भी अंदर नहीं जाएगा, सब के सब पंजाब असम्बली के बाहर रहेंगे। और इस वक्त हुआ यह है कि उन्हें अरकान असम्बली सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान असम्बली को जगह जगह पर रोका गया, रुकावटें खड़ी की गई, मगर जो अपोजिशन अरकान हैं वो असम्बली गेट तक, मेन गेट तक जो ड्यूटी फ्री शॉप है उसके सामने यहाँ पहुँचने में कामयाब हो गए हैं। और यहाँ उन्होंने मीडिया गुफ्तगू भी की है और अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर खान का कहना है कि जो हमारे अरकान असम्बली हैं वो अंदर नहीं जाएंगे। हमारे अरकान असम्बली को गलत तरीके से बिला वजह गैर कानूनी तरीके से मुअत्तल किया गया है और जब तक वो अंदर नहीं जाएंगे हम भी बाहर ही रहेंगे। और उन्होंने कहा है कि हम गेट के बाहर अपनी असम्बली लगाएंगे और उन बार बार वो गेट भी नॉक करते रहे हैं। और यहाँ इस वक्त मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान हैं इस वक्त वो शदीद नारेबाजी कर रहे हैं और इस वक्त इस शदीद तरीन गर्मी में वो अरकान पसीने से शराबुर होने के बावजूद यहाँ मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि नाराबाजी भी कर रहे हैं, एहतजाज भी कर रहे हैं और असम्बली के गेट को भी बार बार नॉक कर रहे हैं, दस्तक दे रहे हैं, मगर वो जो पुलिस और जो असम्बली की सिक्योरिटी एहलकार है वो उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। दूसरी तरफ जो स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान हैं उन्होंने भी कहा है कि इस हवाले से कोई रियायत नहीं दी जाएगी और उन्होंने जो एक एथिक्स कमेटी भी बनाने का ऐलान कर दिया है। तो आज का इजलास जो है हुकूमत और अपोजिशन के मबैन एक हंगामा खेज किस्म का होने का इम्कान था, मगर चूँकि आज जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान हैं उनको अंदर जाने की इजाज़त ही नहीं है, उनको गेट पर ही रोका जा रहा है। और जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान हैं वो माल से अपने पैदल चलते हुए यहाँ ड्यूटी फ्री शॉप के सामने जो गेट है पंजाब असम्बली का यहाँ पहुँचे हैं। यहाँ पहुँच कर उन्होंने शदीद एहतजाज किया है और उनका कहना ये एहतजाज जारी रहेगा जब तक उनको जो मुअत्तल अरकान है उनको बहाल नहीं किया जाता और उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जाती। और इस वक्त जो है वो मसलसल जो एहतजाज है वो जारी रखे हुए हैं और जो 11 अरकान हैं मुअत्तल है वो भी यहाँ मौजूद है और दीगर उनके जो अरकान है वो भी यहाँ मौजूद हैं और वो बार बार मीडिया के सामने ये बता रहे हैं कि वो अब यकीनी तौर पर उस वक्त तक अंदर नहीं जाएंगे जब तक वो उनके मुअत्तल अरकान को बहाल। आपका बहुत शुक्रिया। एहतजाज करना हमारा हक है, 11 MPs को मुअत्तल करना गैर आइनी अमल है। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर की मीडिया से गुफ्तगू। बोले स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान पार्टी बन गए हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा आपको भी सुनवाते हैं। मलिक अहमद खान बुचर की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। उन्होंने कहा है कि 11 MPs को मुअत्तल करना गैर आइनी अमल है। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बुचर की मीडिया से गुफ्तगू। बोले स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान पार्टी बन चुके हैं। एहतजाज करना हमारा हक है, 11 MPs को मुअत्तल करना गैर आइनी अमल है। आपने जो स्पीकर के पास जाके उनके पे हमले किए थे, देखिए इस तरह नहीं चलेगा, हम नहीं झुकेंगे, हम इस पंजाब हुकूमत के आगे बिल्कुल नहीं झुकेंगे। हमारे 11 MPs को इन्होंने गलत सस्पेंड किया है और जब तक हमारे MPs अंदर नहीं जाएंगे हम इधर अपना बाहर असेंबलियां लगाएंगे, हम अंदर भी इनके साथ मुकाबला करेंगे और बाहर भी मुकाबला करेंगे। ऐवान में अपोजिशन की हंगामा आराई। स्पीकर मलिक अहमद खान का एथिक्स कमेटी बनाने का ऐलान। असम्बली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बोले ऐवान का माहौल किसी सूरत ख़राब नहीं होने देंगे। पहले इस ऐवान में नारेबाजी होती थी,
اب گالیاں دی جاتی ہیں جو قابل قبول نہیں۔ پارلیمان کی توقیر اور احترام سب کے لیے ضروری ہے۔ جمہوری روایات کی پاسداری ایک انتہائی لازمی امر ہے۔ یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ آپ ہاؤس کے اندر وہ جگہ جہاں پر آپ کے سامنے میں بار بار ایک جملہ کہتا ہوں اور میں اس کو اتنی شدت سے دہرا رہا ہوں تاکہ عوام الناس کے حافظے میں یہ ثبت ہو جائے کہ یہ جگہ جس کو ہم اسمبلی یا پارلیمان کہتے ہیں، یہ جگہ اہل حل و عقد کی جگہ ہے، اور اس کے اندر بگڑتی صورتحال جو پہلے ہلڑ بازی نعروں کی حد تک ہوتی تھی، جو پہلے صرف شور شرابے کی حد تک ہوتی تھی، اب گالیوں تک پہنچ گئی ہے۔ ریگولیشن کے مطابق ہاؤس کا کنڈکٹ کروانا میری فرائض منصبی میں شامل ہے، اور جب اگر میں ایک آرڈرلی ہاؤس ہی مینٹین نہیں کر سکتا تو پھر کیسے چلے گا یہ نظام؟ اسمبلی کے باہر اپوزیشن اراکین کی اپنی اسمبلی سنی اتحاد کونسل کے اراکین نے پنجاب اسمبلی کے مرکزی گیٹ پر اجلاس شروع کر دیا۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں محمد یاسین سے۔ بتائیے یاسین۔ جی، پنجاب اسمبلی کے اجلاس شروع ہونے سے قبل جب اپوزیشن اراکین کو اندر جانے سے روک دیا گیا تو انہوں نے کسی گیٹ جو ہے پنجاب اسمبلی کا وہاں اپنی ہی ایک اسمبلی کا اجلاس وہاں شروع کر دیا ہے، اور اس اجلاس میں جو اس وقت یہاں جاری ہے، اس میں اپوزیشن رکن جو وقاص عثمان ہے وہ اسپیکر کے فرائض انجام دے رہے ہیں، اور اس موقع پر ایک قرارداد بھی پیش کی گئی ہے جو لیڈر آف اپوزیشن ملک احمد خان بچر نے پیش کی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے یہ متنازع ترین واقعہ ہے، اس کی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور اس پر اس کے جو ذمہ داران کا ان کا سر نو تعین کیا جائے۔ اور انہوں نے جو یہاں اجلاس شروع ہوا تو بڑا انہوں نے ہنگامہ خیز قسم کا یہاں ایک شکریہ یاسین۔ ڈائریکٹر آڈٹ کی عدم تعیناتی اور بلوں کی عدم ادائیگی پر بجلی کی بندش۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور کے 5000 ملازمین اور 14000 پینشنرز کو ادائیگیاں رک گئیں۔ ڈائریکٹر آڈٹ نہ ہونے سے ریگولیشن اور انفورسمنٹ معاملات ٹھپ ہو گئے۔ 9 زونل دفاتر میں بجلی کی بندش سے دفتری کاموں کو بریک لگ گئے۔ ڈائریکٹر آڈٹ تعینات نہ ہوا تو ماہ جون کی ادائیگیاں 1 جولائی کو نہیں ہوں گی۔ اہم خبر ہے، اس بارے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ ڈائریکٹر آڈٹ کی عدم تعیناتی اور بلوں کی عدم ادائیگی پر بجلی کی بندش۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور کے 5000 ملازمین اور 14000 پینشنرز کو ادائیگیاں رک گئیں۔ ڈائریکٹر آڈٹ نہ ہونے سے ریگولیشن اور انفورسمنٹ معاملات ٹھپ ہو گئے۔ 9 زونل دفاتر میں بجلی کی بندش سے بھی دفتری کاموں کو بریک لگ گئی۔ ڈائریکٹر آڈٹ تعینات نہ ہوا تو ماہ جون کی ادائیگیاں 1 جولائی کو نہیں ہوں گی۔ اہم خبر ہے، اس بارے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ 9 زونل دفاتر میں بجلی کی بندش سے دفتری کاموں کو بریک لگ گئی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ محکمہ تعلیم میں انتظامی پوسٹوں پر بزرگ آفیسرز کی تعیناتی کے لیے عمر کی حد مقرر کرنے کا فیصلہ۔ ڈی پی آئی سیکنڈری اور ایلیمنٹری لگنے کے لیے عمر کی حد 57 سال ہوگی۔ سی ای او ایجوکیشن کی تعیناتی کے لیے عمر کی حد 55 سال مقرر۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں۔ بتائیے عاطف، اس سے پہلے عمر کی حد کیا تھی؟ جی بالکل، جو اس سے پہلے پوسٹنگ کا جو طریقہ کار تھا وہ تو ذرائع کا کہنا ہے کہ جس کی سفارش ہوتی تھی اس کو تعینات دیا جاتا تھا، ایج کی کوئی بھی لمٹ نہیں رکھی گئی تھی۔ اب جو محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے جو پالیسی چینج کی جا رہی ہے ڈی او، ڈپٹی ڈی او، سی او اور ڈی پی آئی کے حوالے سے، تو اس میں ایج کی لمٹ بھی رکھ دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرویو جو ہیں وہ بھی کیے جائیں گے۔ پہلے نہ انٹرویو کیے جاتے تھے اور نہ ہی کوئی ایج کی لمٹ تھی، جس کو محکمہ اسکول ایجوکیشن کے ذرائع کا کہنا تھا کہ جس کی کوئی سیاسی یا دوسری سفارش ہوتی تھی اس کی پوسٹنگ کر دی جاتی تھی۔ لیکن اب جو ہے عمر کی جو ہے ایج جو ہے وہ متعین کر دی گئی ہے۔ ڈی پی آئی سیکنڈری اور ایلیمنٹری لگنے کے لیے عمر کی حد 57 سال ہوگی۔ سی او ایجوکیشن لگنے کے لیے عمر کی حد 55 سال ہوگی۔ ڈپٹی ڈی او اور اے ای او کے لیے عمر کی حد 50 سال ہوگی۔ مذکورہ حد سے کم عمر افسران انتظامی پوسٹوں کے لیے اہل ہوں گے۔ انتظامی پوسٹوں پر تعیناتی کے لیے افسران کے انٹرویوز بھی کیے جائیں گے۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ ایل ڈی اے کے ڈپٹی ڈائریکٹر آئی ٹی واصف رشید پر جعلی ڈگری غیر قانونی طور پر بھرتی ہونے کا الزامات پر ایل ڈی اے نے انکوائری کا آغاز کر دیا۔ ڈائریکٹر ایل ڈی اے حفیظ اللہ انکوائری آفیسر مقرر۔ انکوائری مکمل کر کے 30 دن میں رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں۔ بتائیے زین، اس انکوائری بارے۔
یہ ایل ڈی اے کے ڈپٹی ڈائریکٹر آئی ٹی واصف رشید پر جعلی ڈگری کا الزام ہے۔ واصف رشید پر قوانین کے برعکس بھرتی ہونے اور اس کے بعد ترقی ملنے کا بھی الزام ہے۔ اس کے علاوہ واصف رشید پر ہائر ایجوکیشن کمیشن سے منظور شدہ یونیورسٹی سے ڈگری نہ لینے کا بھی الزام ہے۔ یہ واصف رشید پر لگنے والے الزامات پر ایل ڈی اے نے باقاعدہ طور پر انکوائری کا آغاز کر دیا ہے۔ ڈائریکٹر ایل ڈی اے حفیظ اللہ کو انکوائری آفیسر مقرر کر دیا گیا ہے اور حفیظ اللہ کو واصف رشید پر لگنے والے الزامات پر فیکٹ فائنڈنگ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسی تناظر میں جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اس کے مطابق فیکٹ فائنڈنگ انکوائری کے جو رزلٹ ہیں وہ 30 روز میں مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے اور انکوائری آفیسر کو الزامات ثابت ہونے پر اپنی تجاویز بھی پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں جو شکایت ڈی جی ایل ڈی اے کو موصول ہوئی اس میں مبینہ طور پر جو الزام علیہ ہے اس کی طرف سے جو ثبوت ہیں وہ بھی ساتھ فراہم کیے گئے ہیں، جس میں ایل ڈی اے کی طرف سے جاری ہونے والا اخبار اشتہار اور اس کے بعد جو فیک ڈگری ہے اس کے الزامات عائد کیے گئے ہیں، جس کی بنا پر یہ ریگولر انکوائری کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔